مطلب ٹیکس پاس سے بول رہی ہوں میں. ہم نا یہاں بہت پریشان ہیں, ہم لوگوں سے نا کام بہت زیادہ ایکسٹرا لیتے ہیں جو کور نہیں ہوتا ہے, پھر ہمارے کارڈ پکڑ لیتے ہیں, پریشانیاں کرتے ہیں, گالیاں گلوچ کرتے ہیں. تو اوور ٹائم اوور ٹائم ہماری سیلری بھی نہیں اس سال, جو ہماری حکومت کی طرف سے سیلری بڑھتی ہے وہ بھی نہیں اس سال نہیں بڑھائی بالکل. اور اس کے علاوہ اتنا پریشان کیا جاتا ہے یہاں پہ ورکروں کو, زبردستی انہیں اوور ٹائم میں روکا جاتا ہے, اوور ٹائم بھی نہیں دیتے ہیں. رینٹ لینے جاؤ تو وہاں سے وہاں پہ بھی آگے سے کلاس لگا کے بھیج دیتے ہیں. سر ممتاز بھی ہماری بات نہیں سنتے, وہ سبق کی ساری بات سنتے ہیں, اور سبق تو ہم لوگ اور گالی گلوچ بہت کرتے ہیں, اور اگر فوجگی ہو جائے تو فوجگی کی بھی چھٹی کو نہیں دیتے. کسی چیز کی ہماری سالانہ چھٹیاں بھی نہیں ہمیں دی جاتی ہیں, اگر ایک بھی چھٹی کر لو اس کی سیلری کٹنگ کرتے ہیں, بونس کٹنگ کرتے ہیں, اس کے علاوہ ہمیں دوبارہ سے گھر بھیج دیتے ہیں, کہتے ہیں اور چھٹیاں کر کے آؤ, اور اس کی بھی سیلری الگ سے کاٹتے ہیں. جی, اور زبردستی یعنی کہ کام کرواتے ہیں, کارڈ زبردستی پکڑ لیتے ہیں, کنٹینر باہر کھڑا کے کر کے جاؤ, آپ نے کر کے جانا, 7 بجے تک 8 بجے تک لڑکیاں رکتی ہیں. اور اگر ہمیں بہت پریشان, اور اگر ہم لوگ تنگا کے ڈیزائن دینا چاہیں تو وہ بھی ڈیزائن بھی نہیں لیتے ہیں, کہتے ہیں 24 گھنٹے کا ڈیزائن دو, اس میں آپ کو نہ گریجویٹی ملے گی نہ کچھ, اور کوئی پیسہ نہیں ملے گا. ہاں جی, 24 گھنٹے کا ڈیزائن زبردستی کہتے دو, نہیں تو ڈیزائن لینا. یہاں نوٹس دے کے بٹھا دیتے ہیں, گھر بھیج دیتے ہیں, کچھ بھی نہیں ہمیں دیا جاتا یہاں پہ. اور بہت بار یہاں پہ میڈیا بھی آ چکی ہے, سب لوگ آ چکے ہیں, نہ کوئی سنتا ہے ہماری, بس وہ دیکھتے ہیں لے کے چلے جاتے ہیں سب کچھ, جو بھی کرنا ہوتا ہے انٹرویو لیتے ہیں چلے جاتے ہیں. اس کے بعد وہ بھی نہیں ہماری سنتے, نہ ہی ہم بول سکتے کیونکہ ہمیں بولنے کی اجازت نہیں دی جاتی. آپ کا بہت بہت کیا کہتے ہیں, آپ کی بہت مہربانی ہوگی اگر آپ ہماری اس درخواست پہ کوئی عمل کر لیں گے, ہماری ہیلپ کر دیں گے, ہماری ہیلپ کریں آپ بہت.